मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। आज मैं एक इंतहाई कॉमन बीमारी या कॉमन सिम्टम या कॉमन कंडीशन के बारे में बात करने जा रहा हूं, और ये है बीमारी गैस की बीमारी। तो गैस, अव्वल तो ये बात समझिए कि कुछ हद तक गैस का बनना तो नॉर्मल अमल है, क्योंकि हर इंजन जो कोई भी इंजन आप इमेजिन कर लीजिए, वो जब एनर्जी प्रोड्यूस करता है तो गैस भी साथ बनती है। हमारी बॉडी भी एक किस्म की एक इंजन है जिसके अंदर गैस बनती है। तो कुछ गैस का बनना, उसका डकार की सूरत में खारिज होना या फ्लैटस की सूरत में नीचे से खारिज होना तो नॉर्मल है। इनफैक्ट अगर ये कुछ भी ना गैस बने वो भी एक एबनॉर्मलिटी है, लेकिन ये है गैस कुछ बनना तो नॉर्मल है। लेकिन मरीज़ गैस को बीमारी तब समझते हैं जब वो बहुत ज़्यादा गैस बने, बहुत ज़्यादा डकार आए, बहुत ज़्यादा फ्लैटस पास हो। अक्सर वो फ्लैटस जो है वो फाउल स्मेलिंग भी होता है, बदबूदार भी होता है, और साथ ही पेट में एक फलावट सा का एहसास होगा, जैसे पेट फूला हुआ है। तो काफ़ी ये तकलीफ़ दह सिम्टम है। अगरचे यूजली मैं कह रहा हूँ ये सीरियस नहीं होती, लेकिन तकलीफ़ दह काफ़ी है। तो अगर आपको ऐसी तकलीफ़ है तो अपने डॉक्टर से मिलें। तो पहले तो वो आपकी हिस्ट्री लेंगे, आपको एग्ज़ामिन करेंगे, कोशिश करेंगे कि पता चल जाए कि इसकी बीमारी क्या, कौन सी इसकी वजह है जो इस गैस की। अगर तो उसकी एक डेफिनेट बीमारी मिल जाए फिर तो उसका इलाज होगा, जो कि शायद इंटेस्टाइन की या मैदे की या बड़ी आंत की कोई बीमारी होगी। कई दफ़ा नफसियाती बीमारी भी होती है, कई दफ़ा जो आप अद्वियात खाते होते हैं किसी और बीमारी के लिए, वो भी वजह हो सकती है। तो अगर तो आपके डॉक्टर आइडेंटिफाई कर पाएँ कि ये फ़लानी बीमारी है, फिर तो सारा जो है फोकस उस बीमारी पे हो जाएगा और होपफुली उसके इलाज से आपकी गैस ठीक हो जाएगी। लेकिन अक्सर हमें वजह नहीं मिलती, तो इसमें हम ये समझते हैं कि शायद आपकी ग़िज़ा आपकी गैस का बायस बनती है। तो मैं यहाँ आपको कुछ खुराकें बताने जा रहा हूँ जो कि साइंस के मुताबिक जिससे साबित हुआ कि ये चीज़ें खाने से गैस कम बनती है और कौन सी चीज़ें खाने से गैस ज़्यादा बनती है। इसको हम अपनी लैंग्वेज में कहते हैं फॉड मैप डाइट्स। फॉड मैप एक इंग्लिश का वर्ड है। फॉड का मतलब है कि फर्मेंटेबल ओलिगोसैकेराइड, डाइसैकेराइड्स एंड पॉलीओल्स। ये कुछ टेक्निकल वर्ड है, पर इसमें जो कौन सी चीज़ें आती हैं ये मैं आपको बताता हूँ। ये मसलन मैं एक लिस्ट भी पेश करूँगा। नंबर 1 तो एक है लहसुन और प्याज। लहसुन और प्याज हम पाकिस्तान में हर खाने में ही तकरीबन डलता है। तो जिन लोगों को गैस की तकलीफ़ है वो ट्राई करके देखें, अगर लहसुन और प्याज के बगैर अगर सालन बनाएं, मुमकिन है उसके साथ उनका मसला हल हो जाए। दूसरी गंदम। गंदम हमारी स्टेपल डाइट है। हम मोस्टली गंदम रोटी की सूरत में, नान की सूरत में, बेकरी की सूरत में और जो स्नैक्स हैं वो उसकी सूरत में खाते हैं। हमारी बुनियादी खुराक है। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि कुछ लोगों में गंदम से भी गैस बनती है। तो गंदम जो है वो फॉड मैप डाइट में आती है, तो गंदम से भी गैस बन सकती है। तो एक ट्रायल के तौर पे आप कुछ हफ्तों के लिए गंदम बंद करके देखें। जब आप गंदम बंद करेंगे तो सिर्फ रोटी नहीं, गंदम की बनी हुई तमाम अशिया कोशिश करें मुकम्मल तौर पर बंद करें 2-3 हफ्तों के लिए, और देखें उसके साथ क्या असर पड़ता है। कोई भी खुराक जो है वो हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि वो आपके अंदर जो गैस के वो वजह है। तो आप ट्राई करोगे तो एक वक्त में एक ही चीज़ बंद करके देखें, तभी पता चलेगा कि किस ग़िज़ा से गैस बनती है। सो कुछ देर के लिए गंदम बंद करके देखें। फिर राई है, जौ है, ये दोनों इसी में शामिल हैं, जो कि इन सब के अंदर ग्लूटन होती है। कुछ लोगों को ग्लूटन एंटेरोपैथी या गंदम से एलर्जी होती है, तो उन लोगों को इससे गैस बनती है। तो ज़्यादातर जो फलियां हैं उनमें से चने हैं, दाल है और काली फलियां हैं, ये भी गैस बनाती हैं। तो आप ये बंद करके देखें, मुमकिन है इसकी वजह से आपको गैस बनती हो। कुछ फल हैं, मसलन सेब है। सेब आमतौर पे है
لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں اور ایک اچھی غذا سمجھی جاتی ہے، اچھی اس کے اندر نیوٹریشن ہے، وائٹامن ہے، منرلز ہیں. بٹ کچھ لوگوں کو سیب سے گیس بنتی ہے، کچھ لوگوں کو ناشپاتی سے گیس بنتی ہے، کچھ لوگوں کو چیری سے گیس بنتی ہے. تو یہ بند کر کے دیکھیں. کچھ لوگوں کو کچھ سبزیاں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے گیس بنتی ہے، مثلا گوبھی، بروکولی. گوبھی بہت لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے گیس بنتی ہے. تو فائبر والی جو چیزیں ہیں وہ اگرچہ ہم نارملی بڑی ریکمینڈ کرتے ہیں، بٹ فائبر گیس کا باعث بن سکتی ہے. اس سبول کا چھلکا زیادہ کھائیں تو اس سے بھی گیس بن سکتی ہیں. پھر کچھ لوگوں میں دودھ کی مصنوعات، دودھ بذات خود اور دودھ کی بنی ہوئی تمام چیزیں، یعنی تمام ڈیری پروڈکٹس جس میں لیکٹوز ہوتا ہے. کہ آپ کو آج کل لیکٹوز فری ملک بھی مل جاتا ہے، اور لیکٹوز فری ملک اور لیکٹوز فری یوگرٹ بھی مل جاتا ہے، لیکن جو روٹین کا گائے کا یا بھینس کا دودھ ہے اس سے بنی ہوئی تمام چیزیں کچھ دیر کے لیے بند کر کے دیکھیں، تاکہ ممکن ہے اس سے بھی آپ کا ٹھیک ہو جائے. نرم پنیر جو ہے، سافٹ پنیر جس کو پنیر کہتے ہیں، وہ بھی اس سے بھی ہو سکتا ہے. جو ہائی فرکٹوز کارن سرپ ہے یہ ہم یوز کرتے ہیں یہ بنانے میں، ڈرنکس بنانے میں، تو وہ بند کر کے دیکھیں. شہد ہمارے معاشرے میں بہت شوق سے کھایا جاتا ہے اور اس میں سنت بھی ہے، لیکن کچھ لوگوں میں شہد بھی گیس کر سکتا ہے. تو یہ تو ہے ایک چھوٹی سی فہرست ان چیزوں کی جو گیس بناتی ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ ان میں سے کوئی چیز آپ کے اندر بناتی ہو. تو آپ باری باری ان تمام چیزیں ایک ایک کر کے چھوڑ کے دیکھیں 2-3 ہفتے کے لیے، اور پھر دیکھیں اس کا کیا اثر پڑتا ہے. تو اگر کسی چیز کے بند کرنے سے مکمل طور پہ ریلیف مل جائے تو اس کا مطلب وہ چیز آپ کے اندر گیس کا باعث ہے. تو پھر آپ اس چیز کو کوشش کریں تو مشکل بیسس پہ کم کھائیں یا نہ کھائیں. اب میں بتانے جا رہا ہوں وہ چیزیں جو عام طور پہ گیس نہیں بناتی. تو جو لوگ آئی بی ایس کے مریض ہیں یا گیس کے مریض ہیں وہ کوشش کریں کہ یہ چیزیں ذرا نسبتاً زیادہ کھائیں. اوبویسلی غذا تو کھانی ہے، تو گندم کی بجائے وہ چاول کھا کے دیکھیں. چاول میں گیس بنانے کی اہلیت گندم سے کافی کم ہے. پھر گوشت اور مرغی اور مچھلی، ان میں کوئی گیس نہیں بنتی. آف کورس یہ چیزیں ہم جو ہے وہ ساتھ روٹی کھاتے ہیں، تو روٹی نہ کھائیں، ان کے ساتھ آپ چاول کھا کے دیکھیں اور دیکھیں اس سے گیس بنتی. اس سے انشاءاللہ آپ کو گیس نہیں بنی. گوشت، مرغی اور مچھلی کے ساتھ چاول کھائیں تو اس سے نہیں بنتی. انڈے جو ہیں وہ انڈوں سے بھی گیس نہیں بنتی. جو ڈیری چیزیں ہیں وہ لیکٹوز فری والی ٹرائی کریں. لیکٹوز آپ کو جب دیتے ہیں گروسری شاپنگ جاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ لیکٹوز فری والی چیز لیں. یہ اسی صورت میں ہے اگر آپ نے پہلے لیکٹوز والی چیز ٹرائی کی تھی اور اسے گیس بنی تو پھر آپ لیکٹوز فری والی چیز کھائیں. جو ہارڈ چیزز ہوتے ہیں، یہ چیز مثلا جو جس کو پراپر چیز کہتے ہیں، تو پنیر ہوتا ہے سافٹ، لیکن جو چیز ہے وہ بھی گیس نہیں بناتا. وہ آپ ٹرائی کر کے دیکھ سکتے ہیں. گلوٹن سے پاک جتنی بھی اناج ہیں، جو ویٹ اس میں بہت گلوٹن ہے، رائی میں ہے اور بارلے میں ہے، لیکن آپ رائس، اگین رائس کا یہاں بھی نام آ جاتا ہے، رائس جو ہے اس میں گلوٹن نہیں، وہ کھائیں. اچھا، جو پھل جو ہیں، جو سائنس نے بتایا، تجربے نے بتایا کہ جو پھل گیس نہیں بناتے یا کم بناتے ہیں اس میں اسٹرابیری ہے، بلو بیری ہے، کیلے ہیں اور اورنجز ہیں. تو یہ آپ کھا سکتے ہیں. سبزیاں جو گیس نہیں بناتی ان میں گاجر ہے اور پالک ہے، تو یہ آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو گری دار میوے ہیں، جس میں اگرچہ گری دار میوے ہم ایک تو وہ مہنگے بہت ہوتے ہیں، دوسرے وہ ہم اعتدال میں ہی کھا سکتے ہیں کیونکہ وہ اس کے اندر آئلز ہوتا ہے، کافی کیلریز ہوتی ہیں. ایک یعنی بڑے چمچ کے برابر کھا سکتے ہو، اس میں اخروٹ ہوں یا مونگ پھلی ہو یا چلغوزے ہوں، اس طرح کی چیز کوئی بھی ہے، جتنی وہ ساری کاجوز ہیں تو وہ سارے آپ تقریباً ایک بڑے چمچ کے برابر لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کو گندم سے الرجی ہے تو گلوٹن کے بغیر جو آٹا ملتا ہے اس سے یہ چاول سے روٹی بنائیں. تو یہ ہے لسٹ وہ جس سے عام طور پہ دیکھا گیا کہ گیس نہیں بنتی. لیکن پلیز نوٹ کیجئے کہ ایک تو پہلے یہ کہ گیس ایک سمٹم ہے، بیماری نہیں. پہلے ڈاکٹر سے ملیں تاکہ ڈاکٹر اس بات کی تسلی کر لے کہ آپ کی جو گیس کی سمٹم ہے اس کے پیچھے کوئی بیماری نہیں. دوسری بات پھر یہ ہے کہ آپ کو جو میں نے بتائی لسٹ اس کو باری باری بند کر کے دیکھیں. اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ فلاں چیز سے آپ کو گیس ہے تو آپ کے لیے وہ چیز منع ہے، باقی چیزیں آپ کھا سکتے ہیں. تو اور اس کے بعد کچھ ادویات بھی ہوتے ہیں جو ٹیمپریری
ریلیف دے سکتی ہیں. فوری طور پہ کھا لے تو تھوڑی سی گیس کم ہو جاتی ہے، لیکن گیس کا اصل حل جو ہے یہ ہے کہ یا تو اس کے پیچھے جو بیماری اس کو ڈھونڈا جائے، یا اس کے پیچھے جو غذا ہے اس کو ڈھونڈ کے اس کو بند کیا جائے. مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، چونکہ یہ گیس ایک بہت کامن سی سمٹم ہے. اجازت چاہوں گا پروفیسر عزیز الرحمان، اگر میں نے اس موضوع پہ کوئی چیز کو ایڈریس نہیں کیا تو پلیز مجھے بتائیے گا، میں اس کو بھی کور کروں گا. اجازت چاہتا ہوں. اگین پروفیسر عزیز الرحمان، فار میڈسٹینڈ. اپنی بیماری کو سمجھیے.